السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تمام احباب کا مشکور ہوں کہ آپ حضرات ایک تو واقعتاً توجہ سے میری ویڈیوز دیکھتے ہیں اور لائک شیئر بھی کرتے ہیں، اور پھر یہ کہ کوئی بات نہیں سمجھ میں آتی تو وہ پوچھ بھی لیتے ہیں، اور یہی حق ہے کہ کوئی بھی بات سمجھ میں نہ آئے تو وہ پوچھ لی جائے تاکہ ویڈیو بنانے کی حجت پوری ہو جائے کہ بھئی جو میں مقصد چاہ رہا تھا کہ آپ کا بھلا ہو جائے وہ بھلا ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں ایک موضوع آج ہمارا ہے خراٹے۔ خراٹے جو ہیں اکثر احباب میں مرد حضرات کو زیادہ آتے ہیں۔ اچھا، کمال کی بات یہ ہے کہ تھائرائیڈ زیادہ تر عورتوں کو ہوتا ہے، اور یہی گلے کا مسئلہ، حلق کا مسئلہ، خراٹے مردوں کو زیادہ آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھو اللہ کی قدرت، دونوں ایک ہی جگہ سے پرابلم آ رہی ہے، لیکن یہ کہ عورتوں کو الگ آ رہی ہے، مردوں کو الگ آ رہی ہے۔ تو بہرحال خراٹے کا جب دیکھا جاتا ہے مجموعی طور پر تو مرد حضرات کو خراٹے زیادہ آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پہلے اس کی وجوہات ڈیل کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ وجہ ختم ہو۔ وجوہات میں یہ ہے کہ چاول زیادہ کھانا، اس سے خراٹے آتے ہیں۔ کھانے کے بعد کھیر کھانے کی عادت پڑ جانا، اس سے بھی خراٹے آتے ہیں۔ کھانے کے بعد پانی پینا، اس سے بھی خراٹے آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی بلغمی تحریک اگر آپ بڑھا دیتے ہیں تو اس سے خراٹے آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو فرسٹ آف آل تو اپنی اس عادت کو چینج کر دیجئے، ٹھیک ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ سیدھے لیٹے ہوتے ہیں تو عمومی طور پر اس وقت بھی خراٹے زیادہ آتے ہیں۔ آپ رائٹ یا لیفٹ لیٹ جائیں، عام طور پہ کوشش کیجئے کہ آپ دائیں کروٹ سونے کی عادت ڈالیے تو بھی خراٹوں سے جان چھوٹے گی، اور تھک ہار کر آپ کروٹ بدل کر اگر لیفٹ ہو جاتے ہیں تو بھی خراٹے کی عادت چھوٹ جاتی ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ لونگ یا دارچینی یا اجوائن کا جو قہوہ ہوتا ہے، جو شاندہ ہوتا ہے، یا اس کا ابلا پانی ہوتا ہے، اس سے غرارے کر کے سونے سے بھی خراٹے کی عادت ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور خراٹے کی عادت ختم کرنی چاہیے، ختم کرنی پڑے گی، کیونکہ رات کو ایسا نہ ہو کہ بیگم جو ہے آپ کی خاتون خانہ جو ہے وہ ڈر کے اچانک ان کی آنکھ کھلے کہ برابر میں یہ کس کے ڈکرانے کی آواز آ رہی ہے۔ تو بہتر ہے کہ یہ عادت ختم کی جائے، اس پر سنجیدگی سے نوٹس لیا جائے اور سنجیدگی سے عمل کیا جائے۔ اچھا، باہر ملکوں میں کیا کرتے ہیں؟ چونکہ ان کو خراٹا ایک فزیکل اور طبعی بیماری نہیں لگتی، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ کمر کے بیچوں بیچ جو آپ کی رات کی شرٹ ہوتی ہے اس کے بیچوں بیچ میں ایک گیند سی دیتے ہیں، گیند ایک جیب جیسا بنا کے بالکل کمر کے پیچھے سینٹر پہ ریڑھ کی ہڈی کے اوپر ایک گیند سی دیتے، ایک جیب جیسا بنا کے اس میں ایک بال ڈال دیتے ہیں۔ اس بال ڈالنے سے کیا ہوتا ہے کہ ڈیفینیٹلی آپ سیدھے طریقے سے رات کو پھر آپ نہیں سو گے، ٹھیک ہے۔ آپ یا تو دائیں سوئیں گے یا تو بائیں سوئیں گے، آپ سیدھے نہیں سو پائیں گے کیونکہ نیچے سے آپ کو بال چبھے گی، ٹھیک ہے۔ تو کچھ عرصہ یہ کرنے سے بندے کی عادت ہو جاتی ہے کہ بندہ جو ہے وہ سیدھا نہیں سوتا اور کمر کے بل نہیں سوتا، اور نتیجے میں اس کی عادت ختم ہو جاتی ہے۔ ایک طریقہ جو کہ فطری ہے، جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ جناب علی یہ حلق کی بلغمی کیفیت ہے اور آپ کی جس کی وجہ سے یہ خراٹے آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ایسی صورت میں ایک آسان کام بھی ہے، مگر وہ کرنا صبح ہے، رات سونے سے پہلے نہیں۔ رات سونے سے پہلے چاہیں تو لونگ کا یا دارچینی کا یا اجوائن کا پانی ابال کے اس سے غرارہ کر لیجئے، تو اس سے بھی خراٹے ٹوٹل نہیں آتے، ٹھیک ہے۔ اور ایک دوسرا طریقہ حکمت کے اعتبار سے جو علاج کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ رات کو 5 لونگ، ٹھیک ہے، 5 لونگ یا آدھا چمچ اجوائن دیسی، اجوائن دیسی اس اجوائن کو کہتے ہیں جو عام جنرل اسٹور میں مل جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا دوائی علاج بھی ہے، خوردن علاج بھی ہے، اور عام طور پر جب آپ پلاؤ میں تڑکا لگاتے ہیں تو بھی اجوائن استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس سے اس کا بادی پن ختم ہو جاتا ہے، اس کی بلغمی کیفیت ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس کو رات کو ڈبو دیا جائے 1 گلاس پانی میں، ٹھیک ہے، کچھ نہیں ابالنا، کچھ نہیں کرنا ہے، بس رات کو ڈبو دیں 1 گلاس پانی میں یا نیم گرم پانی میں، اور صبح نہار منہ وہ چھان کے پی لیں، ٹھیک ہے۔ کوئی زیادہ دن نہیں لگتا،
اگر آپ کھانے کے بعد پانی پینے کی غلط عادت کے عادی نہیں ہیں اور مسلسل کھیر کسٹرڈ آئس کریم کھانے کے عادی نہیں ہیں تو یقین کیجئے 7 سے 9 دن میں آپ کی خراٹے لینے کی عادت یا بیماری کہہ لیجئے ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے، بیماری اس نیت سے میں نے کہا کیونکہ اس میں گلے کی جھلیوں میں سوزش ہوتی ہے، اس میں ڈھیلا پن آتا ہے. ٹھیک ہے نا، ایک تکلیف دہ کیفیت ہے، اس وجہ سے اس کو بیماری بھی کہا جا سکتا ہے. ورنہ عمومی طور پر اگر ایسا نہیں ہے تو یہ انسان کے گلے کی عادت ہے. ٹھیک ہے، تو عادت سمجھ لیجئے یا بیماری سمجھ لیجئے. بہرحال علاج میں نے اس کا آسان ترین طریقے سے بتا دیا. ٹھیک ہے، یہ کر لیجئے گا اور یقین کیجئے کتنا دن، زیادہ نہیں، صرف 7 سے 9 دن بس. ٹھیک ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ اپنے سسرال میں کسی کو بڑے ہاتھ پاؤں جوڑ کے عزت سے بلائیں کہ جی آپ آئیں ہمارے گھر میں رہ لیں اور یہ وہ، اور رات کو آپ اتنا بری طریقے سے ڈکراتے ہوں کہ وہ رشتہ دار بھاگ جائیں اور آپ کے ارمان خاک میں خاک رہ جائیں. تو لہٰذا بہتر ہے کہ اس چیز کو ختم کر لیجئے. ٹھیک ہے، اس کیفیت کو، اس بیماری کو، اس عادت کو ختم کر لیجئے. یقین کریے 7 سے 9 دن میں آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، آپ اچھے بچے ہو جائیں گے. دوسری بات کہ خواتین کو یہ چیز بہت کم ہوتی ہے لیکن ہوتی ہے، تو ان کا بھی یہی علاج ہے. ان کے لیے الگ سے کسی علاج کی ضرورت نہیں ہے. یہ میں نے بہت ساری ٹیکنیک بھی بتا دی آپ کو، طریقہ علاج بھی بتا دیا. ٹھیک ہے، اس میں سے جو آپ کو آسان لگے وہ کر لیجئے گا، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی، دعا میں یاد رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.